آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ پرائمری ہیلتھ سینٹر پلیرا منڈی میں ملازمین کی غیر حاضری اور رجسٹر پر حاضری لگائے جانے پر عوام نے غم و غصے کا اظہار کیا، اور تحصیلدار منڈی سی ایم او پونچھ کے علاوہ دیگر افسران کو ملازمین کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے ریزولیوشن بھی دیا۔ وہیں تحصیلدار منڈی جاوید اقبال چودھری اور سی ایم او پونچھ ممتاز بٹی سے جب اس سلسلے میں بات کی گئی تو ان کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے بی ایم او منڈی کو چارج شیٹ تیار کر تحقیقات کرنے کی ہدایت بھی دے دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ ملازمین کی تنخواہ بھی بند کر دی گئی ہے۔ ویرو رپورٹ، منڈی سے بسیم حیدری۔ آج بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ یہاں پلیرا پی ایچ ای میں ایسو جو منڈی ہمارے ہیں، ایڈیشن صاحب انہوں نے یہاں پہ جو میٹنگ پنچایت کی بلائی، اس میں جو پنچایت کے لوگوں کے مسائل ہیں ان پہ انہوں نے جو یہاں پہ ایک قسم کا جائزہ لیا، اور جو بھی ہماری پرابلم تھی ہم نے ان کو نوٹ کروایا، اور اس کے بعد یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو پی ایچ سی کے مسئلے میں یہاں پہ ایس او صاحب یہاں سیکنڈ موجود ہیں، ایس آئی صاحب ہیں، یہاں پلیرا بی سے ممبران ہیں اور عام لوگ ہیں، تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ جو پی ایچ سی ہے یہاں پہ ایک این او جو یہاں پہ موقع پہ پایا گیا، اور باقی لوگ یہاں پہ سارے جو ہیں وہ ابسینٹ ہیں، اور اب یہاں پہ ایک ریزولیشن ہم نے لکھی ہے، اور جو ہم اسی کاپی ایس سی او منڈی اور تحصیلدار منڈی، ڈی ایم او منڈی اور سی ایم او پونچھ کو ہم کر رہے ہیں، تو میں کوشش کروں گا اگر مجھے یہ بورڈ انتظامیہ تک بھی بھیجنا پڑے میں بھیجوں گا، کیونکہ یہ جو پنچایت ہے، یہ پی ایچ سی ہے، یہ چار پنچایتوں پہ جو ہے مشتمل ہے، اور اس کا جو ہے بیڑا گرک ہے، اور لوگوں کا اس کا کوئی بھی جو ہے بینیفٹ نہیں ہے، اور اٹینڈنس اگر دیکھی جائے وہ لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں اور جموں میں بیٹھے ہیں، اور گورنمنٹ خزانے سے وہ 70,000 کا ڈاکہ جو ہے وہ ارلی ڈال کے پھر وہ لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں، تو ان کی اٹینڈنس ہم نے لی ہے، بالکل فراڈ اٹینڈنس لگی ہوئی ہے، کہ ان لوگوں کے خلاف جو ایکشن لیا جائے، اور جتنے بھی ادارے میری پنچایت میں ہیں میں انہیں آج یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، جہاں بھی اس قسم کی نیگلیجنسی ہوگی تو میں ان کو کبھی برداشت نہیں کروں گا، باقی افسر ہمارے بھائی ہیں، افسروں کے خلاف نہیں ہیں، اگر وہ گورنمنٹ خزانے سے سیلری لے رہے ہیں تو کم از کم لوگوں کو ان کے تھرو جو ہے اس کا انصاف مطلب ملنا چاہیے، تو میں ایس ایچ او منڈی کا اور ایس آئی صاحب اور یہاں پہ ہمارے سی آئی ڈی حضرات کے بھی لوگ موجود ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو رمضان سے پہلے یہاں آئے اور لوگوں کی مشکلات اور پریشانیوں نے دیکھی ہیں، تو میں انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، اور ہم ان کے ہر وقت ہم ان کے ساتھ ہیں، جو آفیسر ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں گے ہم ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں، لہٰذا آج میں پھر ڈی سی پونچھ اور ڈی ایم او منڈی اور سی ایم او پونچھ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ خاص کر جو پی ایچ سی پلیرا ہے اس کا بالکل مکمل طریقے سے جو جنازہ نکل چکا ہے، یہ گراؤنڈ لیول پہ فیل ہے، اور یہاں پہ دیکھا جائے ابھی یہ ہمارے سیکنڈ ایس سی او صاحب یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور لوگ بھی ہیں، پوری پنچایت کی باڈی ہے، صرف ایک روم یہاں کا خالی ہے، اور باقی جو بھی پی ایچ سی کے مطلب دوائی کے جو اسٹور ہیں وہ بند ہیں، تو ایک یہاں پہ جو ہے فورتھ کلاس کا ایک بندہ جو ہے بیچارہ وہ مکمل یہاں پہ ہے، تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ابھی کہہ رہا تھا مجھے کہ سرپنچ صاحب اگلے مہینے 31 کو میں نے ریٹائر ہونا ہے، اگر وہ ریٹائر ہو گیا پھر اس کا جنازہ ہی ہے، تو میں اسی پہ اتفاق کرتا ہوں۔ خدا آپ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔